السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، کل آسمان پر قدرت کی ایک عظیم نشانی ہیلو ریمبو ظاہر ہوئی، یعنی اردو میں جس کو قوس و قزح کہتے ہیں. بہت سارے لوگوں نے اپنے سٹیٹس پر رکھا اور بعض لوگوں نے یہ سوال کیا کہ کیا یہ کوئی قیامت کی علامت ہے؟ تو اس سلسلے میں جان لینا چاہیے کہ یہ کوئی قیامت کی علامت نہیں، بلکہ یہ موسم کی تبدیلی کا ایک پیش قیمہ ہے کہ اب گرما کا موسم ختم اور بارش کا آغاز ہونے والا ہے. یہ قدرت کی ایک عظیم نشانی ہے. جیسے قدرت کی عظیم نشانیاں ہماری زندگیوں میں انقلاب برپا کرتی ہیں کہ آسمان پر اس سورج کو قوس و قزح کے درمیان میں لا کر اللہ نے یہ بتایا کہ اللہ ایسی قدرت والا ہے جو اپنی کائنات میں تبدیلی، تغیر اور تبدل کرتا ہے. ہماری زندگیوں میں بھی ایک تبدل آیا کہ ہم پہلے بہت آرام کی زندگی گزار رہے تھے، اب کورونا کی مہاماری میں ساری دنیا پریشان ہے. آئیے اس اللہ کی قدرت کی عظیم نشانی کو دیکھ کر ہم اللہ کی طرف رجوع کریں، اپنے گناہوں سے توبہ اور استغفار کریں، اور اللہ کی وحدانیت تسلیم کرتے ہوئے اس کی عبادت کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیں، اور دعاؤں میں یاد رکھیں کہ اللہ اس مہاماری اور کرونا کی وبا سے ساری انسانیت کو محفوظ فرمائے اور اس وبا کو جلد از جلد ختم فرما دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.